الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص؟ إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى في موضع آخر: أهم يقسمون رحمة ربك، نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا، ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا، ورحمة ربك خير مما يجمعون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی و بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادتوں کی اکیلی مستحق تنہا ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں زندگی کا گزرنا ہماری اپنی زندگی کا سب سے بڑا کمال اور کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جن کی تعلیمات میری اور آپ کی دنیا کو سنوارنے والی، سدھارنے والی، اور میری اور آپ کی آخرت میں ہم سب کو کامیابی سے ہمکنار کرنے والی ہیں. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھ کر سنائی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے انسانی زندگی کی ایک بڑی حقیقت کا تذکرہ فرمایا ہے. کسی بھی سماج میں، کسی بھی سوسائٹی میں، کسی بھی بستی محلے میں، انسانی آبادی جہاں بھی رہتی بستی ہے، یہ سچائی ہم سب دیکھتے ہیں
اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی اس آیت میں اسی کا تذکرہ فرمایا ہے، اور وہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام انسانوں کو ایک جیسا نہیں بنایا، ایک درجے کا اللہ تعالیٰ نے نہیں بنایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے درمیان فرق مراتب، یا انسانوں کے درمیان اونچ نیچ، یا انسانوں کے اندر کمتر یا بہتر، اونچا یا نیچا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کو بنایا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقسیم ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی مرضی ہے کہ لوگوں کے درمیان یہ تفاوت، یہ فرق باقی رہے۔ اس کا مقصد کیا ہے؟ ایک واضح اور سب سے اہم مقصد اللہ تعالیٰ نے ذکر کر دیا، لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًا، تاکہ آپس میں ایک دوسرے کے معاملات انجام کو پہنچ سکے، ایک دوسرے کے کام ہم آ سکیں، ایک دوسرے کے معاملات میں ہم معاون اور مددگار بن سکیں۔ ہم سب ایک درجے کے اگر ہوتے، ایک جیسے ہوتا، تو نہ کوئی کسی کے پاس نوکری کرتا، نہ کوئی کسی کے پاس جا کر خدمت کرتا۔ انسانی سماج، انسانی معاملات اور انسانی ضرورتیں کچھ ایسی ہیں کہ یہاں کسی کو کام لینے والا اور کسی کو کام کرنے والا بننا چاہیے۔ انسانی زندگی کی ایک بہت بڑی ضرورت ہے کہ کوئی اعلیٰ ہو تو کوئی اس کے مقابلے میں دنیاوی اعتبار سے ذرا کمتر ہو، مالی اعتبار سے کوئی بڑا ہو تو کوئی چھوٹا ہو، مقام اور مرتبہ عہدے کے اعتبار سے کوئی اونچا ہو تو کوئی ذرا نیچا ہو۔ سوچ سمجھ، بات کو سمجھنے کی جو صلاحیت ہے اس میں کوئی بہت ہی تیز ہو تو ذرا کوئی سست ہو، ذرا کوئی دیر سے سمجھنے والا ہو۔ یہ اس دنیا کی زندگی کے معاملات کو چلنے کے لیے، چلانے کے لیے ایک بہت بڑی ضروری چیز تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے تمہارے درمیان یہ فرق رکھا ہے کہ تم سب کے سب ایک ماں اور باپ کے بچے ہو، آدم و حوا سے پیدا ہوئے ہو، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے درمیان فرق مراتب رکھا ہے۔ تمہارے درمیان دنیاوی معاملات کے اندر اللہ تعالیٰ نے ظاہری اعتبار سے اونچ نیچ کا معاملہ رکھا ہے، لیکن اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بات بتاتی ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا یہ جو فیصلہ ہے کہ کسی کو اللہ تعالیٰ نے مال میں، عقل میں، علم میں، رتبے میں، عہدے میں، مقام و مرتبے میں، طاقت و صلاحیت میں، کسی بھی اعتبار سے اگر اونچا بنایا ہے، وہی کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ان سب میدانوں میں ان کے بالمقابل نیچا بنایا ہے، تب پھر اس حقیقت کو سب کو یاد رکھنا چاہیے کہ جس کو اللہ نے اونچا بنایا اس کی اونچائی اس کے لیے آزمائش ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جس آدمی کو ذرا کمتر بنایا ہے یہ اس کا کمتر ہونا بھی اس کے اپنے لیے آزمائش ہے۔ نہ اس میں آپ کا کوئی ذاتی کمال ہے، نہ پھر کسی آدمی کے نیچے ہونے میں اس کا اپنا کوئی قصور ہے۔ بنیادی فیصلہ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ کچھ اونچے ہوں گے، کچھ نچلے ہوں گے، لیکن جو بات اصل میں یاد رکھنے کی ہے وہ یہ کہ ہم سب ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہیں، ہماری آزمائش ہو رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے آزمائش کا ذریعہ بنایا، اس لیے کبھی کوئی نچلا آدمی، کمتر آدمی اونچے آدمی سے حسد نہ کرے، جلن نہ کرے، اس کی ناقدری نہ کرے، اس کے تعلق سے دل میں غلط جذبات کو جگہ نہ دے، اس سے دشمنی نہ کرے، اپنی محرومی کا الزام اس کے سر پہ نہ دھرے۔ وہیں یہ بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ جو آدمی اونچا ہے وہ اپنے سے کم تر لوگوں کو کبھی حقارت کی نظر سے نہ دیکھے، کبھی ان لوگوں کی مجبوری کا فائدہ اٹھانے کی کوشش نہ کرے، کبھی ان لوگوں کی کمزوری کو اپنی طاقت نہ سمجھنے لگے، کبھی ان لوگوں کے اندر پائی جانے والی کسی بھی قسم کی کمی کو اپنے برتر اور اعلیٰ ہونے کا سبب نہ سمجھنے لگے۔ اسلامی شریعت کہتی ہے تم مالدار ہو، تمہاری مالداری تمہاری آزمائش ہے، تم اگر غریب ہو، تمہاری غربت تمہاری آزمائش ہے، تم عہدے دار ہو تو تمہارا اپنا عہدہ تمہاری آزمائش ہے، تم اگر کسی کے ماتحت ہو تو تمہارا ماتحت ہونا یہ تمہاری اپنی آزمائش ہے، تم اگر بہت بڑے سمجھدار انسان ہو تو تمہاری عقل، سمجھ بوجھ، تمہاری ذہانت یہ تمہاری آزمائش ہے، اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں اتنی اونچی سمجھ نہیں دی تب بھی تمہاری محدود سمجھ تمہاری اپنی آزمائش ہے۔
دنیا میں اللہ تعالیٰ نے امتحان کے لیے بھیجا ہے، آزمائش کے لیے بھیجا ہے، اس لیے ہمیشہ ایک دوسرے کو اپنے لیے آزمائش اور آزمائش کے بعد ایک دوسرے کو اپنی جنت کمانے کا ذریعہ سمجھو، ایک دوسرے کو اپنی جنت سے بچنے کا راستہ اور ذریعہ سمجھو. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو اس بات کی تعلیم دیتی ہے. حاضرین گرامی، اس بنیادی حقیقت کا تذکرہ کرنے کے بعد جو بات مجھے آج آپ کے سامنے یاد دلانی ہے وہ یہ کہ کسی بھی سماج کے اندر کمزور طبقے کا پایا جانا، اس کمزور طبقے کا وجود سماج کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ. سماج کے اندر جو کمزور طبقہ ہوتا ہے، برتر طبقے کو، طاقتور طبقے کو چاہیے کہ ہمیشہ اپنے ماتحت، اپنے کمزور، اپنے سے نچلے لوگوں کے ساتھ بہتر سلوک کرے، اور اس حقیقت کو یاد رکھے وہ کم تر ہیں مگر اس کے حق ہیں جو تم پر واجب ہیں. وہ غریب ہے لیکن تم مالدار ہو کر بھی یاد رکھو کہ اس غریب کے تم پر حق واجب ہیں. وفی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم، ان کے مالوں میں ایک طے شدہ حق ہے جو مانگنے والے یا نہ مانگنے والے مستحق حق آدمی کا حق بنتا ہے، یہ تمہارے مالوں میں اس کا حق بنتا ہے. آپ اگر عہدے دار ہیں، آپ کا وہ ماتحت ہے، لیکن یاد رکھو کہ اس ماتحت کا تم پر حق ہے. آپ سماج کے اندر طاقتور ہیں، سماج کے اندر جو لوگ کمزور ہیں، کسی بھی حیثیت سے کمزور ہو، کسی بھی حیثیت سے ناتواں ہو، کسی بھی حیثیت سے نچلے تصور کیے جاتے ہو، ان کا نچلا ہونا نچلا ہونا ہی نہیں، یہ تمہاری اپنی آزمائش ہے، تمہارا اپنا امتحان ہے. اس لیے کبھی اپنی برتری کے الزام میں، کبھی اپنی برتری کے احساس میں خود کو دھوکے میں مبتلا کر کے اپنی آخرت تباہ نہ کر لینا، بلکہ اپنی اس دنیا کے اندر برتری کو آخرت میں اس سے کہیں زیادہ برتری اور بہتری کا ذریعہ بنانے کی کوشش کرنا. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو اسی بات کی تعلیم دیتی ہے. میرے بھائیوں، اس دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا نظام بنایا ہے کہ ہم میں سے ہر ایک آدمی سے کم تر ہمیں اپنی نگاہوں کے سامنے نظر آتا ہے. ہاں یہ ممکن ہے کہ ہم سے زیادہ جو ہے مال میں بہتر ہوگا لیکن حسب و نسب کا کمتر ہوگا، کوئی خاندان قبیلے میں ہم سے زیادہ کمتر ہوگا لیکن مال میں ہم سے زیادہ برتر ہوگا، لیکن کمتری کے احساس یا کمتری میں یا کم درجے میں جینے والے اس سماج کی ایک بہت بڑی سچائی ہے جو ہر جگہ مجھ کو اور آپ کو ملیں گے. اب یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ سماج میں اپنے سے کمتر آدمی کہیں بھی نظر آئے، سماج میں کسی خاتون کو اپنے سے کمتر خاتون نظر آئے تو اپنے آپ کے بڑے ہونے کے احساس کو جگانے کے بجائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر گزاری کے ساتھ ساتھ اس کمزور آدمی کے ساتھ، اس کمزور خاتون کے ساتھ ہمدردی کا برتاؤ ہو، ہمدردی کا معاملہ ہو، اس کے معاملے کو اپنا معاملہ سمجھے، اس کی پریشانی کو اپنی پریشانی سمجھے. اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے، مال دیا ہے، سمجھ بوجھ دی ہے، علم دیا ہے، صلاحیت دی ہے، طاقت و قوت دی ہے، عہدہ اور منصب دیا ہے، اپنی ان تمام چیزوں کے ذریعے اپنے سماج کے کم تر لوگوں کو، اپنے سماج کے کمزور لوگوں کو، اپنے سماج کے ضرورت مند لوگوں کی ضرورتوں میں کام آنے کے لیے استعمال کرنے کا سلیقہ اور ہنر سیکھیں. سبحان اللہ، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ حقیقت کئی طریقوں سے یاد دلاتی ہے کہ تم برتر ہو، لیکن یہ تمہارا دنیا میں برتر ہونا آخرت میں تمہاری برتری کی دلیل نہیں، لیکن اگر برتری واقعی معنوں میں کوئی قابل رشک ہو سکتی ہے تو وہ برتری ہے جو دنیا میں ہو لیکن آخرت کے کمانے کے لیے استعمال کی جاتی ہو، یا حقیقی برتری جب قیامت کے دن حاصل ہوگی تب آپ اگر طاقتور ہو گئے، آپ برتر ہو گئے، آپ اونچے ہو گئے، آپ فضیلت والے ہو گئے تو آخرت میں فضیلت پانے والا ہی حقیقت میں فضیلت والا ہے. اسلامی شریعت نے اس بات کو مجھ کو اور آپ کے، میرے اور آپ کے سامنے کئی حقیقتوں کا تذکرہ کر کے واضح کیا ہے. میرے بھائیوں، آج آپ کے سامنے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف احادیث کی روشنی میں اس حقیقت کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اپنے سماج کے کمزور طبقے کے ساتھ اگر میرا اور آپ کا رشتہ مضبوط نہیں ہوگا، میرا اور آپ کا رشتہ اچھا نہیں ہوگا، میرا اور آپ کا رشتہ ہمدردی کا نہ ہوگا، میرا اور آپ کا رشتہ خبر گیری کا نہیں ہوگا، میرا اور آپ کا رشتہ ان کے مسائل میں کام آنے کا نہیں ہوگا،
तो हम एक अच्छे इंसान नहीं है, हम एक अच्छे मुसलमान नहीं है, हमारा और आपका समाज एक अच्छा समाज नहीं। अपने समाज में किसी भी हैसियत से अगर कोई कमजोर है, कमतर है, उसका हाथ थामो, उसकी उसके दस्तो बाजू बनो, उसके मुआविन और मददगार बनो, और उसके शाना बशाना खड़े होने की फिक्र करो। अपनी ताकत को उसकी ताकत बनाने की कोशिश करो, अपने पैसे को उसके काम में लाओ, अपनी सलाहियत को उसके हक में मददगार बनाओ। इस्लामी शरीयत मुस्लिम समाज को, मुस्लिम मुआशरे को, और मेरे और आपकी जो ये जो बस्ती मोहल्ला है, इन सबको उस रंग में देखना चाहती है कि जहां एक आदमी अपनी परेशानी में परेशान होता है तो एक ऐसा आदमी कि जिसका बजाहिर इस परेशानी से कोई ताल्लुक नहीं, वो भी उस परेशानी को अपनी परेशानी समझता है। مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد اذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى। अल्लाह के नबी ने फरमाया मोमिनों के आपस में एक दूसरे के साथ मिसाल, मुसलमान एक दूसरे के साथ कैसे होते हैं, क्या इनकी मिसाल एक दूसरे पे तरस खाने, एक दूसरे पे रहम करने, एक दूसरे के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलने के मामले में एक जिस्म की सी है कि अगर जिस्म के किसी एक हिस्से को तकलीफ पहुंचती है तो सारा जिस्म रात भर बुखार में और बेखाबी की कैफियत में गुजार देता है, सारा जिस्म उसकी तकलीफ को महसूस करता है। मेरे भाइयों, समाज के कमजोर तबके के ताल्लुक से यही जज्बा हमारे अपने इस मुआशरे के ताकतवर तबके के अंदर आना चाहिए। इस्लामी शरीयत मुझको और आपको इसी बात की तालीम देती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कमजोर तबकात में से एक बड़ा तबका गुलामों और लौंडियों का था। वो जमाना जब जिहाद कायम था, जब जिहाद के नतीजे में लौंडी और गुलाम आते थे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में लौंडियों और गुलामों की कसरत थी, जो घरों में खादिम की हैसियत से, खादिमा की हैसियत से, नौकर की हैसियत से खिदमत किया करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों के साथ, इस कमजोर मखलूक के साथ, इन कमजोरों के साथ हुस्ने सुलूक की तरगीब देते हुए फरमाया इख्वानुकुम खवलुकुम जालहुमुल्लाहु तहत अईदीकुम। लोगों याद रखो, ये तुम्हारे अपने भाई हैं, ये तुम्हारे अपने भाई हैं। वह खवलुकुम, ये भी याद रखो कि ये वो लोग हैं जिनके जरिए अल्लाह ताला तुम्हारे मामलात को आसान करते हैं। ये ना हो तो तुम्हारे मामलात मुश्किलात में पड़ जाएं, ये ना हो तो तुम्हारे बहुत सारे मामलात वक्त पर हल ना हो, इनके जरिए अल्लाह ताला तुम्हारे मसलहतों को पूरा करते हैं, तुम्हारे मसाइल हल करते हैं। जअलहुमुल्लाहु तहता अईदीकुम, अल्लाह ताला ने उन्हें तुम्हारे मातहत बना दिया, तुम्हारे हाथ के नीचे कर दिया, तुम्हारा गुलाम बना दिया। अब तुम्हें करना क्या चाहिए? नबी ने फरमाया फमन कान अखूहु तहता, तुम्हारे भाई तुम में से किसी के मातहत उसका अपना भाई है, यानी मुसलमान भाई है, वो नौकर है, वो गुलाम है, वो लौंडी है, वो कमजोर है, लेकिन वो है तो तुम्हारा अपना दीनी भाई, वो है तो तुम्हारा अपना मुसलमान भाई, वो है तो एक इंसान। अगर उसने, अगर अल्लाह ताला ने उसे तुम्हारा मातहत बना दिया है तो उसके साथ मामला तुम्हारा ये होना चाहिए कि तुम जो खाते हो वो उसे खिलाने की कोशिश करो, जो तुम खाते हो वो उसे खिलाने की कोशिश करो, और जो तुम पीते हो वही उसे भी पिलाने की कोशिश करो। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी बात कही, कहा वला युकल्लिफुहु मिनल अमल इल्ला मा युतीक, वो नौकर है लेकिन नौकरी देते हुए, काम देते हुए ख्याल रखो कि काम उतना ही दो, उतने ही का मुकल्लफ करो जितनी उनके अंदर इस्तेताअत है, जितनी उनकी ताकत है उतना ही उनको मुकल्लफ करो, उनकी ताकत से बढ़कर, उनकी इस्तेताअत से बढ़कर उनसे काम ना लो। और अगर कभी ऐसा हुआ कि काम लेना ही है, तुमने मुकल्लफ कर दिया लेकिन देखते हो कि वो उसकी इस्तेताअत के बाहर है, उसकी ताकत से ज्यादा है, उसकी ताकत से बाहर होता नजर आ रहा है, अल्लाह के नबी ने कहा खुद तुम उसके मुआविन बन जाओ। सुभान अल्लाह। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस के अल्फाज पे आप गौर करें, कहा पहले तुम काम के मुकल्लफ करो, काम तुम्हारा जिसके लिए तुमने नौकर रखा, जिसके लिए तुमने उसे मुकल्लफ किया, लेकिन देखते हो कि वो काम उसके बस का नहीं है, उसके हाथ से नहीं हो पा रहा है, तो क्या करो? अल्लाह के नबी ने फरमाया फल युइन हो, तुम उसके मददगार बन जाओ, या तो यूं कि उसके साथ किसी और एक और आदमी को शरीक कर दो, वो काम एक के बजाय दो लोगों में बांट दो, या फिर उससे बेहतर शक्ल ये है कि मिसाल के तौर पर बोझ उठा रहा है, उठाने में उसे मुश्किल हो रही है, थोड़ा सा सहारा तुम भी अल्ले दे दो, तुम भी अपना हाथ लगा दो, मदद कर दो, इसलिए कि वह नौकर है लेकिन है तुम्हारा अपना भाई, वह नौकर है लेकिन है तुम्हारा अपना मुआविन और मददगार जिसके जरिए तुम्हारे काम अंजाम को पहुंच रहे हैं।
اپنے نوکروں کے ساتھ حسن سلوک کرو، اپنے ماتحتوں کے ساتھ بہتر برتاؤ کرو، اپنے کمزور لوگوں کے ساتھ ہمیشہ ایسا سلوک کرو جو سلوک تم اپنے لیے پسند کرتے ہو اگر تم اس کی جگہ پر ہوتے۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحیح مسلم وغیرہ کی روایت ہے، حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں اللہ کے نبی کی زندگی کے دوران ایک واقعہ یوں بھی پیش آیا، کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اپنے کسی غلام کی کسی غلطی پر میں کوڑا لیے اسے مار رہا تھا، اپنے غلام کو سزا دے رہا تھا کہ مجھے اپنے پیچھے سے آواز سنائی دی، اعلم ابا مسعود، اعلم ابا مسعود، اے ابو مسعود تم جان لو، اے ابو مسعود تم جان لو۔ حضرت ابو مسعود انصاری کہتے ہیں میں غصے میں تھا، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کو پہچان نہیں سکا، اللہ کے نبی دور ہی سے کہتے ہوئے آ رہے ہیں اعلم ابا مسعود، اے ابو مسعود جان لو، تم جان لو، تم جان لو۔ حضرت ابو مسعود کہتے ہیں اللہ کے نبی جب قریب آئے میں نے دیکھا اللہ کے نبی ہیں، میں فوراً گھبرا گیا اور میں نے اپنے ہاتھ سے کوڑا گرا دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ کہا، کہا کہ ابو مسعود آج اس غلام پہ تمہیں جتنی قدرت حاصل ہے، آج اس غلام پر جتنا اختیار تمہیں حاصل ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو تم پر اس سے کہیں زیادہ اختیار حاصل ہے۔ آج تم یہ غلام کو اپنا غلام سمجھ کر جو سلوک کر رہے ہو، اپنے ماتحت سمجھ کر، کمزور سمجھ کر جو سلوک کر رہے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے زیادہ اس پر قدرت، تم جس پر جتنی قدرت رکھتے ہو اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ تم پر قدرت رکھتا ہے۔ حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھبرا گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہی کہہ دیا اللہ کے نبی ہوا حر لوجہ اللہ، اللہ کی خاطر میں اسے آزاد کرتا ہوں، جسے مار رہے تھے، جسے سزا دے رہے تھے، اور ظاہر بات ہے غلطی پر ہی سزا دے رہے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کا اللہ کی خاطر میں اسے آزاد کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم نے اسے آزاد نہیں کیا ہوتا، اگر تم نے ایسا اسے آزاد نہیں کیا ہوتا تو جہنم کی آگ نے تمہیں چھو لیا ہوتا۔ میرے بھائیوں، سماج کا جو کمزور طبقہ ہے وہ کمزور ہے، وہ آپ کا ماتحت ہے، لیکن یاد رکھو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی آزمائش ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے جو آپ کے ہاتھوں میں اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔ ان کے ساتھ سلوک کرتے ہوئے یاد رکھو کہ بظاہر ہمارا اختیار ان پر چلتا ہے لیکن ہم با اختیار نہیں ہیں، ہمیں اپنے آپ پہ قابو رکھنا ہے، اپنے آپ پہ کنٹرول رکھنا ہے۔ اسلامی شریعت کہتی ہے ان کے ساتھ معاملہ کرو تو ہمیشہ حسن سلوک کا معاملہ کرو۔ سبحان اللہ، اسلامی شریعت کہتی ہے سماج میں جو لوگ کمزور ہیں، سماج میں جو لوگ ذرا سا ناتواں نظر آتے ہیں، سماج کے جو لوگ کسی بھی حیثیت سے محروم نظر آتے ہیں، اس سماج کے لوگوں کو کبھی تم کمتر نہ سمجھو، اس لیے کہ اسلامی شریعت کی نظر میں ان کی حیثیت دوسری ہی حیثیت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیم دی کہ جو کمزور تمہارا اپنا ہے اس کے ساتھ ہی نہیں، سماج کے وہ کمزور لوگ جو تمہارے اپنے نہیں بھی ہوں ان کے ساتھ بھی تمہارا معاملہ بہتر سے بہتر ہونا چاہیے، بہتر سے بہتر سلوک تمہارا ہونا چاہیے۔ سنن ابی داؤد کی روایت ہے، حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابغونی فی ضعفائکم، لوگو اگر مجھے تلاش کرنا ہے تو اپنے کمزور لوگوں میں مجھے تلاش کیا کرو، تم اپنے کمزور لوگوں کے ساتھ جیسا سلوک کرو گے یوں سمجھو کہ مجھے تم اپنے بہتر لوگوں میں نہیں، اپنے کمزور لوگوں کے درمیان میں تمہیں ملوں گا، اپنے کمزور لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ بعض اہل علم نے لکھا کہ اس کا مطلب یہ ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی یاد دہانی کروائی ہے کہ سماج کے کمزور لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے یاد رکھو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ معاملہ کرنے کی کیا تعلیم دیتے تھے، کیا ترغیب دیتے تھے، کیا ادب سکھلاتے تھے، کیا ہدایات دیتے تھے۔ ان کو یاد رکھ کر ہی معاملہ کرو، اپنی من مرضی، اپنی من چاہی یا اپنی سوچ کے مطابق ان کے ساتھ فیصلے نہ کرو، ان کے ساتھ معاملات نہ کرو۔ اگر ان میں سے کوئی ناکارہ نکلتا ہے اسے آزاد کر دو یا اس سے چھٹکارا حاصل کر لو، لیکن اس کے ناکارہ ہونے کی وجہ سے یا اس کی غلطی کرنے والا ہونے کی وجہ سے تم اپنے آپ کو با اختیار سمجھ کر کچھ بھی کر گزرو، اسلامی شریعت تمہیں اس کی ہرگز ہرگز اجازت نہیں دیتی ہے۔ اسلامی شریعت تو مجھ کو اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ آپ کا کسی کے ساتھ معاملہ ہو تب بھی آپ کمزوروں کا خیال رکھیں، اور آپ کا کسی کے ساتھ معاملہ بھی نہ ہو تو تب بھی آپ یاد رکھیں کہ یہ لوگ بظاہر کمزور ہیں اور بظاہر ایسے نظر آتا ہے کہ آپ ان پر احسان کرنے والے ہیں، آپ ان کے محسن ہیں، لیکن اللہ کے نبی نے یاد دہانی کروائی
کہ حقیقت تو یہ ہے کہ ایک طرف ظاہری طور پر تم ان پر احسان کرتے ہو، تم اپنا پیسہ دیتے ہو، انہیں نوکری دیتے ہو، انہیں چھت دیتے ہو، انہیں کپڑا دیتے ہو، انہیں کھانا پانی دیتے ہو، ان کی ضرورتیں مہیا کرتے ہو، یہ تمہارا ظاہری احسان ہے، لیکن ایک احسان وہ بھی ہے جو ان کمزوروں کی طرف سے تم پر ہوتا ہے، اس احسان کو بھی یاد رکھو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت مصعب ابن سعد رضی اللہ، حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ یعنی اپنے والد سے اس حدیث کی روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کچھ اس قسم کی باتیں کہیں جن کا مطلب یہ تھا کہ جیسے ان کو کوئی فضیلت حاصل ہے ان لوگوں پر جو ان سے کمتر ہیں، جو ان سے نچلے ہیں رتبے میں، درجے میں، ان پر گویا حضرت سعد کو فضیلت حاصل ہے۔ اللہ کے نبی کے سامنے انہوں نے ایسی کوئی بات کہی یا کیا کچھ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا هل انتم الا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہا کہ انما ترزقون، اللہ کے نبی نے فرمایا انما ترزقون وتنصرون بضعفائکم، تم سمجھتے ہو کہ تمہیں ان پر فضیلت حاصل ہے، جبکہ سچائی یہ ہے کہ اکثر و بیشتر جو رزق تمہیں ملتا ہے اللہ تعالیٰ ان کی وجہ سے تمہیں رزق دیتے ہیں، تمہاری زندگی میں اللہ تعالیٰ کی جو مدد تمہارے ساتھ آتی ہے اکثر و بیشتر تمہارے سماج کے کمزور لوگوں کی وجہ سے تمہاری مدد کی جاتی ہے۔ سبحان اللہ، اس سماج کے گنہگاروں کو یہاں کے نیک لوگوں کا احسان مند ہونا چاہیے کہ نیک لوگوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ان کو بھی ملتی ہیں، اس سماج کے کمزور لوگوں کی وجہ سے کم طاقتور لوگوں کو شکر گزار ہونا چاہیے کہ ان کمزور لوگوں پہ رحم و کرم اللہ تعالیٰ کا ہوتا ہے، تو ان کی وجہ سے ان کو جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نواز دیتے ہیں۔ یہ کمزور لوگ بظاہر کمزور ہیں لیکن یہ سماج کے ایسے محسن ہیں، سماج کے ایسے احسان کرنے والے لوگ ہیں کہ جن کو سماج پہچانتا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے رزق، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نصرت، اللہ تعالیٰ کی مدد، اللہ تعالیٰ کی تائید انفرادی زندگی میں، گھریلو زندگی میں، سماجی زندگی میں، قومی اور ملی زندگی میں سماج کے کمزور طبقات کی طرف سے آتی ہے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ساری زندگی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نبی تھے دینی اعتبار سے، جو حکمران تھے دنیاوی اعتبار سے، جو دنیاوی اعتبار سے بھی اونچے سے اونچے مقام پر تھے، دینی اعتبار سے اونچے مقام پر تھے، لیکن اللہ کے نبی نے ہمیشہ سماج کے کمزور طبقات کو اپنے سے قریب رکھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کمزور طبقات کے کتنے قریب تھے، آپ ذرا اس بات سے اندازہ لگائیں۔ صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تو یہ تھا کہ اگر کوئی لونڈی یا کوئی غلام اپنے کسی کام کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کر کسی گلی میں کنارے لے جانا چاہتا جہاں سب سے الگ اپنی بات سنائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھینچے کھینچے اس کے ساتھ چلے جاتے۔ سبحان اللہ، آج سماج میں لوگ بڑے غریبوں کے مددگار ہیں تھوڑے بہت، لیکن ان کے مدد کرنے کا طریقہ بھی یہ ہے کہ اپنی پوجا پہلے کروا لیتے، کرواتے ہیں، بعد میں کسی غریب کی مدد کرتے ہیں۔ اور دنیا والوں دیکھو رحمت کا معاملہ کیسے ہوتا ہے، کمزوروں کے ساتھ سلوک کیسا ہوتا ہے۔ آج کمزوروں کی مدد کرنے والے پہلے اپنی شان بڑھائیں گے، پہلے دو چار چکر لگوائیں گے، دروازے پہ حاضریاں لگوائیں گے، لوگوں کے سامنے واہ واہی کروائیں گے، اور دیکھیں گے کہ جب میرے نفس کی تسلی ہو گئی، میرے نفس کی بڑائی ہو گئی، میری پوجا ہو گئی، تب پھر جا کر تھوڑی بہت مدد کسی کی کریں گے۔ نبی کا اسوہ یہ تھا کہ سماج کا کمزور ترین انسان بھی اپنی ضرورت کے لیے آپ کا ہاتھ پکڑ کر کسی گلی میں لے جاتا، نبی اس کے ساتھ ساتھ چلے جاتے اور اس کی مدد کر کے واپس آنا پسند کیا کرتے تھے۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو یاد رکھو، سماج کے کمزور طبقے کے ساتھ حسن سلوک کیا کرو، اور یاد رکھو سماج کا کمزور طبقہ سماج کا مسئلہ نہیں، سماج کے لیے رحمت ہے، یہ زحمت نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ اس سماج کے اندر جو یتیم بچے ہیں، وہ یتیم ہیں، وہ محروم ہیں، لیکن یاد رکھو یہ میری اور آپ کی جنت کا ٹکٹ بن سکتے ہیں، یہ میری اور آپ کی جنت کا ٹکٹ بن سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، کہا انا وکافل الیتیم له او لغیره فی الجنت کہتین، اللہ کے نبی نے کہا کہ میں اور کسی یتیم بچے کی کفالت کرنے والا انسان جنت میں یوں داخل ہوں گے۔ اللہ کے نبی نے اپنی دو انگلیوں سے اشارہ کیا کہ جنت میں ہم دونوں کے دونوں یوں داخل ہوں گے۔ معلوم کیا ہوا، یتیم صرف یتیم نہیں، بہت سارے لوگوں کو جنت لے جانے کا ایک دروازہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سماج کی بیواؤں کے بارے میں فرمایا، صحیح بخاری و مسلم کی روایت حضرت ابو ہریرہ راوی، اللہ کے نبی نے فرمایا
السعی علی الارملۃ والیتیم، ایک دوسری روایت میں والمسکین کا، کہا وہ آدمی جو کسی بیوہ کے مسائل حل کرنے کے لیے دگدو کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، دوڑ دھوپ کرتا ہے، کسی یتیم یا کسی مسکین کے مسائل حل کرنے کے لیے کوشش کرتا ہے، اس کو کوشش کرنے والا کل مجاہدی فی سبیل اللہ، اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنے والے جیسا، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے جیسا ہے وہ آدمی جو سماج کے ان کمزور لوگوں کی مدد کے لیے اپنی محنت لگاتا ہے. اور آگے اللہ کے نبی نے فرمایا صرف اللہ کی راہ میں جہاد ہی نہیں بلکہ اسے اللہ تعالیٰ جو فضیلت عطا کریں گے جو سماج کے کمزور لوگوں کی مدد کے لیے دوڑ دھوپ کرتا ہے. نبی نے فرمایا اس کا مقام وہی مقام ہے جو سماج میں کسی رات بھر قیام کرنے والے یا دن بھر روزہ رکھنے والے عبادت گزار کو اللہ تعالیٰ عطا فرماتے. رات بھر جو نمازیں پڑھا کرتا ہے، دن میں جو ہمیشہ روزے رکھا کرتا ہے، ایسے آدمی کے لیے جو فضیلتیں اللہ نے مختص کر رکھی، خاص کر رکھی ہیں، وہ فضیلت اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں اس بندے کو جو سماج کی بیواؤں، سماج کے یتیموں، سماج کے مسکینوں، حاجت مندوں، ضرورت مندوں کی محنت کے لیے کوشش، ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے محنت کرتا ہے، دوڑ دھوپ کرتا ہے. میرے بھائیوں، یہ میری اور آپ کی جنت کمانے کا راستہ ہے. اور اتنا ہی نہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، کہا کہ یہ صرف تمہاری آخرت ہی نہیں، صرف دنیا کے اندر، اس دنیا کے اندر تمہارے اپنے نفس کی اصلاح کا بہت بڑا ذریعہ، تمہاری اپنے نفس کی اصلاح کا بہت بڑا ذریعہ ہے. ایک صحابی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کرنے لگے، اللہ کے نبی میرا دل بڑا سخت ہو گیا ہے، میرا دل بڑا سخت ہو گیا ہے، کوئی بھی بات اثر نہیں کرتی، بات قبول نہیں کرتا، میرا دل سخت ہو گیا. اللہ کے نبی نے فرمایا اگر تم چاہتے ہو کہ تم اپنا دل نرم کرو، تم چاہتے ہو کہ تمہیں اپنے دل کی نرمی واپس ملے، تو تم کیا کرو؟ کہا اطعم المسکین وامسح رأس الیتیم، کہا سماج میں جو مسکین ہے اس کو کھلانے پلانے کا اہتمام کیا کرو، اور جو یتیم بچے ہیں ان کے سروں پہ ہاتھ پھیرا کرو، ان کی کفالت کرو، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ راستہ بتایا. معلوم کیا ہوا؟ یہ یتیم، یہ مسکین، یہ بیوائیں، یہ کمزور، یہ محروم لوگ سماج کے اندر، یہ سماج کا مسئلہ نہیں، یہ سماج کی روحانی بیماریوں کا علاج ہے. اور یاد رکھو، وہ انسان جو اپنی صحبت غریبوں کے ساتھ ختم کر لیتا ہے، کمزوروں کے ساتھ ختم کر لیتا ہے، محروم لوگوں کے ساتھ ختم کر لیتا ہے، وہ نفس کی بے شمار بیماریوں کا شکار ہوتا ہے، وہ غرور کا شکار ہوتا ہے، وہ غفلت کا شکار ہوتا ہے، وہ ناشکری کے جذبے میں مبتلا ہوتا ہے. بلا مبالغہ بیسیوں قسم کی نفسانی بیماریاں ہیں، نفس کی بیماریاں اس انسان کو لگ جاتی ہیں. لیکن وہ انسان جو اوپر اٹھ کر بھی نیچے بیٹھنا جانتا ہے، جو مالدار ہو کر بھی فقیروں کے درمیان رہنا جانتا ہے، جو صاحب مقام و مرتب ہونے کے باوجود اپنے ماتحتوں کے ساتھ گھل مل کر رہنا جانتا ہے، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے کہ آپ کے مقامات کا کیا کہنا، لیکن مجلس میں کوئی داخل ہوتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے پہل پہچ نبی کون ہے، الا کہ اللہ کے نبی کسی نمایاں مقام پر ہو، جیسے ممبر پہ ہو یا کہیں اور جگہ پر ہو. اللہ کے نبی اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایسے رہتے تھے، کیا فقیر، کیا مالدار، کیا سمجھدار یا کیا ناسمجھ انسان، کیا حسب و نسب والا یا کیا وہ ایسا انسان جس کا کوئی حسب نہ ہو، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کے درمیان رہا کرتے تھے. میرے بھائیو، آپ کو ایمان کی واقعی دولت ملے گی، آپ کو واقعی مانوں میں آپ کے دل کا چین و سکون ملے گا. ان غریبوں کی ہمدردی بانٹو، ان غریبوں کے مسائل کو اپنے مسائل سمجھو. آپ لاکھوں روپیہ اپنے آپ پہ خرچ کر کے جو لذت پا سکتے ہو، اس سے کہیں زیادہ لذت ملتی ہے، اس کا ایک حصہ کسی غریب کی مدد کرو اور اس غریب کو خوش ہوتے دیکھ لو، اس کی خوشی کو دیکھ کر جو لذت ملتی ہے، لاکھوں روپیہ اپنے نفس پر خرچ کر کے وہ لذت تمہیں دنیا میں نہیں مل سکتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے اس بات کی ترغیب دلائی کہ ہمیشہ سماج کے کمزور طبقے کے ساتھ بہتر سلوک کیا جائے. میرے بھائیو، میں اپنی گفتگو کو ختم کرنے سے پہلے ایک بڑے اہم مسئلے کی طرف توجہ دلانا چاہوں گا. اگر سماج کا کمزور طبقہ یا کمزور سمجھا جانے والا طبقہ اگر کسی دینی فضیلت والا ہو، دینی اعتبار سے کسی مقام و مرتبے کا حامل ہو، تب پھر اس کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم تو اور زیادہ تاکید والا ہو جاتا ہے، اور زیادہ ضروری ہو جاتا ہے. میں یاد دہانی کروانا چاہوں گا کہ ہمارے سماج میں یہ بدقسمتی ہے کہ آج دین کی قدر و قیمت ہمارے سماج میں، ہماری نظر میں گھٹی ہوئی ہے. نتیجہ یہ ہے کہ دینی خدمت کرنے والے لوگ بھی ہمارے سماج میں کمزور لوگوں میں شامل کیے جاتے ہیں. ان مسجدوں کے امام،
ان مسجدوں کے مؤذن، ان مسجدوں کے خدام، اور ان سے ہٹ کر دینی معاملات سے لگے ہوئے نوکر چاکر، آپ یہ بات یاد رکھنا، بظاہر یہ لوگ کمزور نظر آتے ہیں، بظاہر یہ لوگ آپ کے ماتحت نظر آتے ہیں، لیکن یاد رکھنا، پتا بھی نہیں تم میں ہمیں پتا نہیں اللہ تعالیٰ نے ان میں سے کتنے لوگوں کو ایسا بنایا ہے، پتا نہیں اللہ تعالیٰ کے کتنے ولی ہیں جو ان کمزور لوگوں کے درمیان ہمارے اور آپ کے ساتھ جیتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو یاد رکھو، رب رجل اشعث اغبر مدفوع بالابواب، اللہ کے نبی نے فرمایا کتنے ہی ایسے لوگ ہوتے ہیں، کتنے ہی ایسے لوگ ہوتے ہیں ظاہری اعتبار سے پرا گندا حال ہے، اچھا لباس نصیب نہیں ہے، شکل صورت کو سنوار کر رکھنے کا ان کے پاس وقت نہیں، ان کے پاس فرصت نہیں، مدفوع بالابواب، دنیا کی نظر میں اس قدر زیادہ گئے گزرے کہ کسی دروازے پہ سفارش لے کر پہنچ جائیں، سفارش قبول کرنا تو دور کی بات، لوگ دھکے دے کر انہیں نکال دیں، یعنی دنیا جنہیں کچھ نہیں سمجھتی، دنیا جنہیں کوئی حیثیت نہیں دیتی. نبی نے فرمایا لو اقسم علی اللہ لا ابرہ، ان میں سے کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں ان کا مقام اللہ کے پاس یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ قسم کھا لیں تو اللہ ان کی قسم کی لاج رکھنے کے لیے وہی فیصلہ کرے جو یہ چاہتے ہیں. میرے بھائیوں، جو لوگ دینی خدمات سے جڑے ہوئے ہیں، ان مساجد کے اندر ہو یا مساجد سے باہر ہو، مسجدوں کے خدام، مسجدوں کے مؤذنین، مسجدوں کے امام یا مسجدوں کے ذمہ دار حضرات، جو اپنے آپ میں کچھ بھی ہوں گے لیکن مسجد کے خادم کے حیثیت سے جڑے ہوئے کوئی بھی ہیں، یا ان سے ہٹ کر دینی خدمت سے لگے ہوئے کوئی بھی لوگ جن کو دنیا کمزور سمجھتی ہے، سماج کا محروم طبقہ سمجھتی ہے، یاد رکھو ان کے ساتھ حسن سلوک تمہاری اپنی ذمہ داری بنتی ہے. آج بڑے افسوس کی بات ہے، صدر اور سیکرٹری ذمہ دار تو کم، ان سے آگے بڑھ کر ہر آنے جانے والا مصلی یہ اپنا حق سمجھتا ہے کہ امام کو دو چار صلاتیں سنا کر جائے، مؤذن کو دو چار ہدایتیں دے کر جائے، مسجد کے خدام پر اپنی حکومت جتائے. کسی نے بڑی پیاری بات کہی اور بڑی سچی بات کہی، جن کی اپنے گھر میں اپنی اولاد پہ نہیں چلتی وہ مسجدوں کے خدمت گزاروں پہ آ کے اپنی چلانا چاہتے. میرے بھائیو یاد رکھو، یہ کمزور ضرور ہیں لیکن اللہ کی نظر میں اور اللہ کے نبی کے نزدیک ان کا مقام بہت ہی غیر معمولی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مؤذن کا مقام کیا بتایا، ایک مؤذن کا درجہ اللہ کے نبی نے کیا رکھا ہے، یاد رکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، اگر لوگوں کو پتا چل جائے کہ صف اول میں نماز پڑھنے میں کیا فضیلت ہے، اور لوگ کہ اذان دینے میں کتنی فضیلت ہے، اذان دینے کے لیے اتنا جھگڑا ہوگا، صف اول میں نماز پڑھنے کے لیے اتنا جھگڑا ہوگا کہ بالآخر لوگوں کو قرآ ڈال کر فیصلہ کرنا پڑے گا کہ اذان کون دے گا. اتنی فضیلت والا کام ہے اذان دینا، اتنا اونچا مقام ہے اذان دینے والے کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری ایک روایت میں یہ دعا فرمائی، اللہم ارشد الائمۃ واغفر للمؤذنین، اللہ تعالیٰ جو امام ہے تو ان کی رہنمائی کرنا اور جو مؤذنین ہے اللہ تعالیٰ تو ان کی مغفرت فرما دے. نبی نے ان کی مغفرت کے لیے دعا کی، اور سبحان اللہ نبی نے نہ صرف یہ کہ معاف کیا، ان کی مغفرت کی دعا کر گئے، اور آج ان کی غلطیوں کمزوریوں کو ہم معاف کرنے کے لیے تیار نہیں. میرے بھائیو ان کی قدر کرو، یہ بڑے عظیم ذمہ داری کو نبھا رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بیان فرمائی، سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، حسن درجے کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی 12 سال تک اگر اذان دینے کے فریضے کو نبھاتا رہے، مسجد الگ ہو مقام الگ ہو، لیکن 12 سال تک اگر ذمہ داری نبھائے، اللہ کے نبی نے کہا وجبت الجنہ، اس آدمی کے لیے جنت واجب ہو گئی. اور اللہ کے نبی نے کہا ایک مرتبہ یہ بندہ اذان دیتا ہے 60 نیکیاں اللہ تعالیٰ اس کے حق میں لکھتے ہیں، ایک مرتبہ اقامت کہتا ہے 30 نیکیاں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے حق میں لکھوا دیتے ہیں. اور کل روز قیامت کیا ہوگا، اللہ کے نبی نے فرمایا اطول الناس اعناقا یوم القیامہ. اللہ کے نبی نے کہا جو دنیا میں اللہ تعالیٰ کا نام بلند کیا کرتے تھے، اذان کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے نام کو بلند کیا کرتے تھے، لوگوں اذان صرف کوئی ذمہ داری نہیں، صرف کوئی نوکری نہیں، اذان دینے والا وہ آپ کی نوکری نہیں کر رہا ہے، جماعت کی نوکری نہیں کر رہا ہے، وہ آپ کی خدمت نہیں کر رہا ہے، وہ آپ کی خدمت سے بڑھ کر یاد رکھو وہ اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کے نام کو کم از کم دن میں 6 مرتبہ بلند کرتا ہے. تم نے اپنی زندگی میں 1 مرتبہ لوگوں کے سامنے اللہ تعالیٰ کا نام نہیں بلند کیا ہوگا، وہ دن میں کم از کم 5 سے 6 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا نام بلند کرتا ہے. اس کا مقام اتنا اونچا ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ قیامت کے دن جب
جب سب لوگوں کے مقامات تقسیم ہوں گے، اطول الناس اعناقا، لوگوں میں سب سے زیادہ گردن جس کی لمبی ہوگی، یعنی بیٹھے لوگوں میں جو سب سے زیادہ نمایاں نظر آئیں گے وہ یہی مؤذنین ہوں گے جو ہم سے زیادہ برتر وہاں ہوں گے، جنہیں قیامت میں اللہ تعالی ہم سے اونچا رکھے. کیا دنیا میں ہم اور آپ انہیں اپنے سے اونچا نہیں رکھ سکتے؟ کیا ہم انہیں اپنے سے اونچا مقام نہیں دے سکتے؟ کب تک یہ سوچ رہے گی کہ وہ کمزور ہے؟ اور اسی سوچ کا نتیجہ، اسی سوچ کا نتیجہ ہے کہ امامت اور مؤذن کی جو ذمہ داری ہے لوگ اسے سمجھتے ہیں کمزور طبقے کا، معاشی اعتبار سے کمزور، سماجی اعتبار سے کمزور، دیگر مسائل دینی اعتبار سے کمزور لوگوں کا کام سمجھتے ہیں. میرے بھائیو، کمزوروں کے ساتھ حسن سلوک کرو، اور یاد رکھو دینی خدمت کرنے والا اگر کوئی کمزور ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں نہ کمزور ہے نہ کمتر ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ خاتون تھی، مسجد کی جھاڑو جھاڑو لگایا کرتی تھی، صفائی کیا کرتی تھی، کالی کلوٹی عورت تھی، سماج میں کوئی حیثیت نہیں تھی. اس عورت کا رات کے وقت میں انتقال ہو گیا، صحابہ نے سوچا کہ رات کا وقت ہے، عورت ہے، خدمت کرنے والی عورت تھی، راتوں رات اپنے طور پر ان لوگوں نے اس خاتون کی جنازہ پڑھایا اور اس خاتون کی قبرستان میں لے جا کر تدفین کر دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع نہیں دی. صبح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ خاتون نظر نہیں آ رہی. صحابہ سے پوچھا کہ کیا ہوا، خاتون نظر نہیں آ رہی؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی، ہم نے یہ سوچا کہ خاتون ہے، امرأۃ، یہ خاتون ہے، جھاڑو لگانے والی ہے مسجد میں، اور کالی کلوٹی عورت سماج میں اس کا کوئی مقام نہیں، مرتبہ نہیں، اور رات کا وقت تھا، ہم نے سوچا کہ آپ کو کیوں تکلیف دیں، اس لیے ہم نے راتوں رات تدفین کر دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چلو مجھے بتاؤ اس خاتون کی قبر کہاں ہے. اللہ کے نبی خود تشریف لے گئے، اللہ کے نبی خود گئے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبرستان میں اس خاتون کی قبر کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے نماز جنازہ پڑھی، اس کے حق میں دعائے مغفرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر کی. میرے بھائیوں، جو خدمت گزار لوگ ہیں سماج کے اندر، جو کمزور لوگ ہیں ان کی قدر کیا کرو، کہ ان کمزوروں کی قدر کرنا یہ میری اور آپ کی دین داری ہے، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے، یہ میرے اور آپ کی آخرت کا توشہ ہے، یہ میری اور آپ کی کامیابی ہے. اور قرآن و سنت کی تعلیمات تو یہ بتاتی ہیں کہ دنیا تو آخرت، تو آخرت آپ کی میری دنیا کا بھی ایک بڑا حصہ ان کمزوروں سے جڑا ہوا ہے. ہمارے تعلقات ان کمزوروں سے جتنے زیادہ بہتر ہوں گے، امید رکھیں بلکہ یقین رکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم بھی مجھ پر اور آپ پر اتنا ہی زیادہ ہوگا. ہم کمزوروں سے جتنی زیادہ دوری بنائے رکھیں گے، اللہ نہ کرے کہیں اللہ تعالیٰ ہم سے اتنی ہی دوری بنا لے. اس لیے سماج کے کمزور طبقات کی قدر کریں، ان کی اہمیت کو سمجھیں، ان کے مقام کو پہچانیں. اور آخری بات یہ بھی کہنا چاہوں گا، میرے بھائیو، سماج کے کمزور لوگوں کے ساتھ اگر حسن سلوک کرتے ہیں، ان پر احسان کرتے ہیں، تو سب سے بڑی بات یاد رکھنا، تمہارے اپنے احسان کرنے سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ ان کمزوروں کی بھی اپنی عزت نفس ہوتی ہے، اس کا خیال رکھا کرو. ان کی اپنی بھی عزت ہوتی ہے، ان کی اپنی بھی عزت نفس ہوتی ہے، اس کا لحاظ رکھا کرو. یہ بڑی عجیب بات ہے، جو مالدار ہے اس کی عزت عزت ہے، جو غریب ہے اس کی عزت کی کوئی قدر و قیمت نہیں، جو عہدے دار ہے اس کی عزت عزت ہے، جو ذرا ماتحت ہے، کمزور ہے، اس کی عزت کوئی عزت نہیں. جو آدمی طاقتور ہے اس کو سامنے بھی عزت دی جاتی ہے، اور ہو سکتا ہے بعض لوگ پیچھے بھی عزت کریں. اور اگر غریب ہے، کمزور ہے، نہ سامنے عزت ہے نہ پیچھے عزت ہے. احسان کر کے اپنے احسان کا چرچا لوگوں میں نہ کرو کہ اس آدمی کی عزت نفس میں مجروح ہو، اس خاتون کی عزت نفس مجروح ہو، اس بات کا خیال رکھا کرو. احسان اگر تم کر رہے ہو تو حقیقت میں تم اس پر احسان نہیں کر رہے ہو، وہ نیکی کمانے کا موقع دے کر تم پر بھی احسان کر رہا ہے. یہ دو طرفہ معاملہ ہے، تم نے اس پر دنیاوی اعتبار سے احسان کیا، اس نے تمہیں نیکی کمانے کا موقع دے کر گویا آخرت یا اخروی اعتبار سے تم پر احسان کیا. تم نے جتنا بڑا احسان کیا اس کے مقابلے میں تم پر اس کا احسان اس سے کہیں زیادہ بڑا ہے. اس لیے کبھی بھی ان کی عزت نفس کے ساتھ کھیلنے والی باتیں نہ کرو. ان کو مخاطب کرتے ہوئے، ان کو دیتے ہوئے، دینے کے بعد اپنا رخ، اپنا انداز، اپنے الفاظ، اور اتنا ہی نہیں، بعد میں ان کیے ہوئے اعمال کو نہ دہرا کر خود اپنی نیکی کی حفاظت کرو اور سامنے والے کی عزت نفس کی بھی حفاظت کرو. حاضرین گرامی، میں اپنی بات کو مختصر کر کے ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو سماج کے کمزور لوگوں کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کمزوروں کے ساتھ ان کے دست و بازو بن کر ان کے مسائل کو
کو اپنے مسائل بنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم میں سے جو لوگ محروم ہیں ان کی محرومیوں کو دور فرمائے, جو کمزور ہیں انہیں طاقتور بنائے, جو پریشان ہیں اللہ تعالی ان کے حالات کو بہتر فرمائے. اللہ تعالی ایک دوسرے کے ساتھ الفت و محبت کے ساتھ, ہمدردی کے ساتھ, رحمت کے ساتھ معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.